جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے الحاج محمد علی ظہوری قصوری کا لکھا ہوا ایک کلام ہے اور انہیں یہ سعادت حاصل ہوئی تھی کہ وہ جالی مبارکہ کے اندر جا کر انہیں حاضری دی. تو کسی نے پوچھا ہو کہ اندر گئے تھے تو کیا نظر آیا, اندر ہوئے جب آپ داخل ہوئے تو کیا ہوا, کسی نے پوچھا ہو تو وہ جواب دیتے ہیں اس شعر میں. واہ کیا شعر, کہتے ہیں کہ بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی, بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی, پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے, پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے. اور طیبہ کی فضا فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں مکے کی فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے, ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے. اور عشق جو نا عشق وہ سب کے پاس ایک نہیں ہوتا, ہر ایک اپنے پاس عشق ہے, اس کی اپنی کوالٹی ہے, اس کا اپنا ذوق ہے. ظہوری صاحب نے کہا کہ مکے کی فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے. اور نیازی جو تھا نیازی حضرت کا نیازی, وہ اس سے ایک آت آگے نکل گئے, وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ مکے سے مدینے تک محدود نہیں جلوے, مکے سے مدینے تک محدود نہیں جلوے, اس شاخ کو ہر جانب سرکار نظر آئے, اس شاخ کو ہر جانب
جیسا نظر آئے چھوڑا یا صفوری جہان مدینے میں چھوڑایا سہوری میں دلو جان مدینے میں اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے. یہ تو تھا زہوری صاحب کا مقصد. اب یہاں آ کر نیازی صاحب سے بھی ایک عجیب بات ہے. زہوری صاحب کہتے ہیں کہ چھوڑ آیا دل و جان زہوری میں مدینے میں اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آیا. ان کو جینا دشوار نظر آ رہا ہے. یہ عشق ہے. اب نیازی کا عشق. نیازی کہتا ہے کہ طیبہ کی زیارت نے جینے کا مزہ بخشا. کیسے کہوں جینا دشوار نظر آئے. میں کیسے کہوں جینا دشوار.